شمول به سالا، انجیل به سالا، قرآن به سالا، اولاد به سالا، سلام به سالا، دعا به سالا، دیا به سالا، زیر به سالا، خیال به سالا. قرآن لکھنے والے صحابہ، قرآن میں آنے والے صحابہ، قرآن بتانے والے صحابہ، قرآن سمجھانے والے صحابہ، قرآن لے کر چلنے والے صحابہ، قرآن کی حکومت قائم کرنے والے صحابہ، قرآن کا نظام قائم کرنے والے صحابہ، قرآن کی عظمت کو اجاگر کرنے والے صحابہ، پہاڑوں پہ چڑھ کر قرآن پڑھنے والے صحابہ، سمندروں پہ آ کر قرآن پڑھنے والے صحابہ، کوڑوں کی پیٹھوں پشت پر بیٹھ کر قرآن پڑھنے والے صحابہ، کندھار آنے والے صحابہ، کابل آنے والے صحابہ، بدر میں آنے والے صحابہ، اوت میں آنے والے صحابہ، خیبر میں آنے والے صحابہ، تبوک میں آنے والے صحابہ، یرموک میں آنے والے صحابہ، غزوات میں آنے والے صحابہ، لڑ جانے والے صحابہ، ٹکرا جانے والے صحابہ، مقابلہ کرنے والے صحابہ، میدانوں میں آنے والے صحابہ، نبی کے ساتھ دینے والے صحابہ، نماز پڑھنے والے صحابہ، حضور کے قریب رہنے والے صحابہ، پیغمبر کو دیکھنے والے صحابہ، پیغمبر کی اداؤں کو محفوظ کرنے والے صحابہ، نبی کی زندگی کی عظمت کو بلند کرنے والے صحابہ، پیغمبر کا سایہ بن جانے والے صحابہ، ساتھی بن جانے والے صحابہ، محافظ سالار صحابہ، جنہیں درجہ میں نبی کے سسرا بن جانے والے صحابہ، داماد بن جانے والے صحابہ، نبی کی ہر بات کو قبول کرنے والے صحابہ، لینے والے صحابہ، محفوظ کرنے والے صحابہ، پھر دنیا میں چلا